लिखते हैं, आपसी भाईचारे में जो मसला की मुश्किलें आती हैं उसे किस तरह दूर करें और सब लोग एक ही प्लेटफॉर्म पर किस तरह जमा हो। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके जज्बे को कबूल फरमाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सारे जितने भी इंसान पाए जाते हैं, मुसलमान पाए जाते हैं, उन सब के जज्बे को अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल फरमाए। अगेन सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 137, कुरान मजीद से हटकर कोई और फार्मूला अपनाए, अल्लाह की कसम क़यामत तक इत्तेहाद नहीं आ सकता। और कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फार्मूला दिया है इत्तेहाद का, वो ये है फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ, अगर तुम सब नबी और सहाबा के तरीके के मुताबिक आ जाओगे फ़क़द इहतदौ, एक रास्ते पर रहोगे। वइन तवल्लौ, अगर नबी और सहाबा के रास्ते से हट जाओगे फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़, तो फिर टुकड़े टुकड़ों में बट जाओगे। तो आपसी राय का इख्तलाफ होता है तो उसको मुखालफत बनने मत दीजिए, उसको दुश्मनी बनने मत दीजिए, उसको फिरके का नाम मत दीजिए। बाद लोग सीधे साधे अंदाज से कहते हैं इख्तलाफात सहाबा में भी हुए, लेकिन सहाबा ने फिरके नहीं डाले। आप इख्तलाफ राय रख सकते हैं लेकिन फिरके कभी मत डालिए। हमेशा सबको नबी और सहाबा के रास्ते की तरफ बुलाइए, ये हमारे लिए काफी है। नबी और सहाबा से हटकर आप किसी भी शख्सियत के ऊपर बुलाएंगे इख्तलाफात हो जाएंगे, किसी भी मुल्क और शहर की तरफ बुलाएंगे इख्तलाफात हो जाएंगे। इसके अलावा कोई और फार्मूला नहीं हो सकता। उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हुआ। शुक्रिया मदरी साहब। लाइन पर एक कॉलर मौजूद हैं, जानते हैं इनका सवाल, लेकिन जवाब देंगे ब्रेक के बाद। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मोहतरम। जी मैं लईक बोल रहा हूँ दिल्ली से। नईम साहब। नहीं लईक जी, क्या सवाल है आपका? जी मेरा सवाल ये है कि जैसे हम गैर मुस्लिम के साथ रहते हैं जी, और जी उनके साथ ऑफिस में काम करते हैं जी, तो हम उनके साथ खा पी सकते हैं या नहीं? हाँ जी। और जैसे उनका खाना भी शेयर कर सकते हैं या नहीं? बेहतर। और बस मेरा यही था। बहुत शुक्रिया नईम साहब, आपने हमें दिल्ली से कॉल किया। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाई ने बहुत ही बेहतरीन सवाल किया है। ऐसे ममालिक जहां पर मुस्लिम और गैर मुस्लिम मिलजुल कर रहते हैं, सूरह मायदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 5, सूरह अनआम सूरह नंबर 6 आयत नंबर 120, आप इन आयतों का मुताला कीजिए इंशाअल्लाह। मुख्तसर तफसील से मैं आपको ये बताता हूं, वो ये है कि अहले किताब जो यहूदी और क्रिश्चियन हैं, जिनको हम ईसाई कहते हैं, उनके हाथ का ज़बह करदा अगर गोश्त है आप वो खा सकते हैं। अहले किताब के अलावा किसी और का जो गैर मुस्लिम हो, उनके हाथ किया हुआ गोश्त आप नहीं खा सकते। तो अब आपके गैर मुस्लिम हजरात में जो अतराफ में रहते हैं, अगर वो अहले किताब में से हो तो यकीनन आप गोश्त भी खा सकते हैं, वेज और नॉन वेज दोनों आप खा सकते हैं। लेकिन अगर अहले किताब में से ना हो, आपके अतराफ में रहने वाले लोग यानी यहूदी और क्रिश्चियन ना हो, तो ऐसे वक्त पर वेजिटेरियन ये सारी चीजें आप खा सकते हैं, गोश्त वाली चीजें आप नहीं खा सकते। और ये ख्याल रहे, चाहे मुस्लिम रहे चाहे गैर मुस्लिम रहे, कोई भी शिर्क पर दी हुई कोई भी चीज जो शिर्क पर, जिसको आप कहते हैं चढ़ावा, चाहे वो वेज हो चाहे नॉन वेज हो, अगर वो शिर्क की बुनियाद पर, चढ़ावे की बुनियाद पर हो, चाहे मुस्लिम का हो चाहे गैर मुस्लिम का हो, वो भी नहीं खा सकते। उम्मीद का आपका जवाब मुकम्मल हुआ। शुक्रिया मदनी साहब। एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, जानते हैं इनका सवाल क्या है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। हाँ, हमारा एक सवाल है जी। हम शमीम बात कर रहे हैं सिकंदराबाद से। शमीम साहिबा सिकंदराबाद से जी हाँ जी। एक डाउट क्लियर करना है हमको कि हम सही है या गलत है। जी जी। ये हमारे एक दूर के बहन है, रिश्तेदार है, वो यहाँ पे अच्छी खासी नौकरी थी थी जी, घर था, सब बच्चे वगैरह सब सेटल है सब, फिर भी वो अमेरिका चले गए जी, वहाँ पे जाके छोटे मोटे काम कर रहे हैं। तो हमको बहुत गलत मालूम होता है जी, तो उनसे मिलने के लिए भी जी नहीं चाहता है जी जी। तो हमारा ख्याल सही है क्या गलत है? जो काम कर रहे हैं जाके घर भी भेज दिए वो जी जी, और बच्चे भी अच्छा कमाते हैं यहाँ पे जी, बच्चे भी सेटल है, लड़कियों की शादियां हो गए हैं, लेकिन फिर भी वो जाके पैसा कमाने के लिए वहाँ पे चले गए। अच्छा जी, तो हमारा डाउट क्लियर करना चाह रहे हैं, बस आप उसका जरा जवाब दीजिए, हम बहुत परेशान में हैं। बहुत शुक्रिया बहन शमीम साहब, आपने हमें कॉल किया। मदनी साहब, कस्बे हलाल औरत के लिए दीगर ममालिक जाकर करना, इसकी क्या इस्लामी तालीमात मिलती हैं हमको? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले मैं वजाहत करता हूँ कि सवाल मुझे उतना क्लियर समझ में नहीं आया। जो कुछ भी मेरे सामने सवाल समझ में आया
یا کلیئر طور پہ جو آیا ہے اس کی روشنی میں یہ ہے کہ کوئی امریکہ جا کر کما رہے ہیں خاتون، انہوں نے کہا خاتون، تو اور اگر وہ غیر محرم یعنی کہ محرم ساتھ میں نہیں ہے، اکیلے چلے گئے، تو ظاہر بات ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی عورت بغیر محرم کے ایک حدیث شریف میں ہے 3 رات اور 3 دن، اور ایک حدیث شریف میں 2 رات اور 2 دن، اور ایک حدیث شریف میں 1 رات اور 1 دن، یعنی حالات کے حساب سے امن کے حالات ہیں تو بعض اوقات 1 دن سے زیادہ بھی باہر رہنا نقصان دہ ہو جاتا ہے، تو اس لحاظ سے ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس زمانے کی سواری، آج کی سواری نہیں، جب پیدل چلا جاتا تھا، اس سے زیادہ کی مدت میں عورت کہیں سفر کرتی ہے اور اس کا کوئی محرم ساتھ میں نہ ہو، تو ایسے وقت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام اس کو پسند نہیں کرتا، یہ صحیح نہیں۔ تو اس کی روشنی میں ابھی آپ نے جو سوال کیا ہے وہ واضح نہیں ہے کہ آخر وہ محرم کے ساتھ گئے یا غیر محرم کے ساتھ گئے یا نہیں گئے، تنہا گئے ہیں یا پھر محرم کے ساتھ گئے۔ اب اگر اس کے باوجود بھی اگر آپ ذہن میں رکھیے کہ محرم کے ساتھ کوئی خاتون جاتی ہے یا خود کوئی بڑی عمر کا آدمی جاتا ہے یا کوئی بڑی عمر کی عورت جاتی ہے، لیکن شرعی اعتبار سے پردے کا بھی مکمل خیال کیا جا رہا ہے، اختلاط بھی نہیں ہو رہا ہے، اور ساتھ میں یہ ہے کہ عورت کے لیے محرم بھی، یعنی شرعی اعتبار سے کوئی ٹکراؤ اگر نہیں ہے تو ایسے وقت پر ان کا جانا صحیح ہے۔ شرعی اعتبار سے اگر ٹکراؤ پایا جاتا ہے تو یقیناً آپ کے دل میں برائی کا آنا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن چونکہ آپ اگر سوال کرتے اور گفتگو ہوتی کلیئرلی تو میں آپ سے پوچھتا اور بھی سوالات کے سوال واضح چونکہ نہیں ہیں، اس کے کئی ایسے اور پہلو ہیں جس پر سوال اٹھتے ہیں، تو لہذا چونکہ سوال مکمل طور پر واضح نہیں ہے، آپ کو میں نے جنرل اصول دے دیا ہے، اس کی روشنی میں آپ سوچ لیجیے، شکریہ، یا پھر مزید سوال کیجیے انشاءاللہ۔ بہتر صاحب، شکریہ۔ ہیلو، اور ایک کالر لائن پر ہیں۔ ہیلو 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 جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، مدنی صاحب کو بھی میرا سلام کہیے گا۔ جی وعلیکم السلام۔ جی میرا کویشچن یہ ہے، میں صبا بول رہی ہوں دہرادون سے۔ دہرادون سے صبا بول رہے ہیں آپ؟ جی جی بتائیے کیا سوال؟ مجھے پوچھنا ہے کہ جیسے رشتہ دار ہیں میرے، کافی مطلب دنوں سے میرے گھر والے میرے ماں باپ کے ساتھ اچھے سے نہیں رہتے جی، اور میرے ماں باپ ان کے ساتھ اچھے سے رہتے ہیں، لیکن ان کو بہت دکھ پہنچتا ہے جی، تو مطلب یہ کب تک، مطلب کس حد تک انسان کو اچھے سے پیش آنا چاہیے اپنے رشتہ داروں سے، یہ میرا سوال ہے۔ کوئی ایک مدت تک اچھا پیش آئیں پھر اس کے بعد رک جائیں؟ نہیں، لیکن مطلب اس سے ان کو اتنا دکھ پہنچتا ہی جاتا ہے، چاہتا ہے، مطلب کب تک؟ اب ایسا تو نہیں ہو سکتا نا کہ کوئی آپ سے بالکل اچھے سے بات زیادہ صبر کا پیمانہ حد سے زیادہ رنگریز ہو جائے تو چھلک جاتا ہے۔ یقیناً یہی بات ہے، بہن صبا نے کال کیا، صاحب سے متعلق بتا رہی تھی کہ ان کا جو رویہ کب تک برداشت کرتے جائیں۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہن نے ابھی سوال کیا ہے کہ ایک طرف سے ظلم جاری ہے، دوسری طرف سے جیسے ایک طرفہ تماشا ہے حسرت کی طبیعت بھی، اور ایک طرف سے ظلم جاری ہے دوسری طرف سے صبر جاری ہے، آخر کب تک؟ جب تک آپ صبر کریں گے آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے رحمت ملتے رہے گی، فرشتوں کی دعائیں ملتے رہے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ رحمت ملتی رہے، فرشتوں کی دعائیں ملتی رہے، تو پھر مرتے دم تک یہ کام جاری رکھیے، اور ہو سکتا ہے دعائیں بھی کیجئے اور آپ اپنے بہترین جو صبر والا کام ہے اس کو آپ اپناتے رہیے، ہو سکتا ہے سامنے والے کا دل پلٹ جائے، مزید آپ کو اور ایک ثواب ملے گا۔ تو ہم اس لیے صبر نہیں کرتے کہ ہم سامنے والے سے کوئی چیز مانگتے ہیں، ہم اس لیے صبر کرتے ہیں کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں صبر کرنے کے لیے کہا، ثواب ہم وہاں سے لے لیں گے جنت میں، اور قیامت کے دن ثواب وہاں سے لے لیں گے۔ تو ہمارا کام ہے بس کہ ہم اچھے سے اچھا برائی کو، نبی اکرم قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ فصلت نمبر 41 کے آیت نمبر 33 اور 32 کے اندر، 33 اور 34 کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا، برائی کا بدلہ اچھائی سے دیتے رہو، بہت جلد جو تمہارا جانی دشمن ہے وہ جگری دوست بن جائے گا۔ تو انشاءاللہ ہم کو اس آیت پر ایمان ہے، ہم ضرور اسی پر عمل کریں گے انشاءاللہ۔ امید کرتا ہوں صاحب اور ایک ایس ایم ایس پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ نعیم شیخ صاحب مدھیہ پردیش سے لکھتے ہیں، آنکھوں کی روشنی کے لیے کوئی وظیفہ تجویز فرمائیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آنکھوں کی روشنی کے لیے کوئی آپ وظیفہ فرمائیے یا بتائیے۔
یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ فاتحہ کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فیہ شفاء، اس میں ہر بیماری کی شفا ہے سوائے موت کے۔ تو آپ سورہ فاتحہ پڑھیے اور اس کو آپ اپنے آنکھوں پر ملیے۔ سورہ فاتحہ پڑھ کر آپ اس کو جیسے کہتے ہیں کہ پھونکنا، ہاتھوں پر پھونک کر پھر اس کو آپ چہرے پر مل لیجئے۔ سورہ فاتحہ کو آپ اس نیت سے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ویسے قرآن مجید کی بعض علماء کرام کہتے ہیں تاثیر بھی ہوتی ہے، اور خود قرآن مجید کے اندر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل نمبر 17 کے آیت نمبر 82 میں کہا ہم نے قرآن مجید کو شفا کے لیے بھی اتارا۔ درخت کا اصل مقصد ہے پھل، لیکن ساتھ میں سایہ بھی مل جاتا ہے۔ قرآن مجید کا اصل مقصد ہے ہدایت، لیکن ساتھ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے اندر شفا بھی رکھی ہے۔ تو سورہ قاف کے اندر ایک آیت ہے لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد۔ اگر آپ یہ سورہ قاف سورہ نمبر 50 کی آیت پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس سے بھی فائدہ ہونے کے امکانات ہیں۔ امید کہ آپ کا جواب مکمل ہو۔ شکریہ مدنی صاحب۔